तारुफ उसी हुजरे में आप इबादत किया करती थीं। एक दिन क्या हुआ, फरिश्तों के सरदार हज़रत जिब्रील अमी इंसानी शक्ल के अंदर खूबसूरत नौजवान की शक्ल में हज़रत मरियम के हुजरे में आ जाते हैं। आप बड़ी पाक दामन खातून थी और अल्लाह ताला की इबादत किया करती थी। आपने जब एक नौजवान हसीनो जमील नौजवान को देखा, आपने उसी वक़्त अल्लाह की पनाह मांगी। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कहने लगे कि परेशान मत हो, डरिए मत, मुझे अल्लाह पाक ने आपकी बारगाह में भेजा है। पूछा किस लिए आए हो? वो कहने लगे कि मैं आपको बेटा अता करने आया हूँ। ये कुरान मजीद में समझ ले, उसका तर्जुमा आपको पढ़ के सुना रहा हूँ। मैं आपको बेटा अता करने आया हूँ। और एक जगह पे अल्लाह फरमाता है कि उन्होंने आके कहा वो बेटा बड़ी ही शानों वाला होगा, दुनिया में भी आखिरत में भी अल्लाह पाक उसको बुजुर्गी अता फरमाएगा। व युकल्लिमुन नास फिल महदी व कहला। फिर उन्होंने ये भी कहा जो मैंने तुम्हें बेटा अता करना है वो इतनी शानों वाला होगा, बड़ी उम्र में तो हर कोई बंदा बातें करता है, वो बड़ी उम्र में भी लोगों से बातें करेंगे, लेकिन जब वो बेटा झूले के अंदर होगा, छोटा सा बच्चा होगा, उस वक्त भी लोगों से बातें किया करेगा, अल्लाह के नेक बंदों में से होगा। आज मैं आया हूँ रब के हुक्म से, और क्या करने आया हूँ? तुम्हें बेटा अता देने के लिए आया हूँ। हज़रत मरियम फिर परेशान होती हैं, कहती हैं कि मेरा तो शोहर ही कोई नहीं है, मेरे बदकारी भी नहीं की, तो फिर बेटा कैसे होगा? फरिश्तों के सरदार जिब्रील अमी कहने लगे कि ये जो मामला है ना, ये अल्लाह के लिए बहुत ही आसान काम है। ज़रा बुलंद आवाज़ से कहना सुभान अल्लाह। उन्होंने कहा मेरा शोहर भी नहीं है, मैं बदकार भी नहीं हूँ, बेटा कहाँ से आएगा? फरिश्तों के सरदार कहने लगे काला कज़ालिकी काला रब्बुका हुवा अलैया हय्यिन, कि आपका रब फरमाता है ये काम हमारे लिए बड़ा ही आसान काम है, हमने तो बस इतना ही कहना है हो जा और उसने हो जाना है। वही कदा अमरन रब्बुका, कुरान मजीद में आता है कि अल्लाह पाक जब भी किसी काम के बारे में फैसला फरमा लेता है, अल्लाह फरमाता है हो जा, वो काम हो जाता है। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये मामला अल्लाह के लिए बड़ा ही आसान मामला है। फिर वो उम्मीद से हो जाती हैं। इसके बाद मेरे भाइयों, जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत का वक़्त आता है ना, तो वो अपनी बस्ती से दूर चली जाती हैं, बस्ती से दूर चली जाती हैं और एक खजूर का खुश्क दरख्त उसके नीचे वो जाकर बैठ जाती है। परेशान है, गमगीन है, ना कोई वहाँ पर इंसान है, ना ही वहाँ कोई खाने पीने का सामान है, और एक टेंशन भी है कि अब क्या होगा, बाद में मैं लोगों को जाकर क्या बताऊंगी। फिर अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया अल्लाह तहज़नी कद जअला रब्बुकी तहतकी सरिया व हुज़ी इलैकी बिजिज़िन नखलती तुसाकित अलैकी रुतबन जनिया। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया ऐ प्यारी मरियम परेशान नहीं होना, ये देखो हमने तुम्हारे नीचे नहरों को जारी फरमा दिया है और हुक्म दिया जिस खुश्क दरख्त के नीचे तुम बैठी हो ना, इसकी टहनियों को तुमने हिलाना है। बज़ाहिर तो ये खुश्क है, जब तुम इसकी टहनी को हिलाओगी, हरकत होगी, तो उस टहनियों से पकी हुई ताज़ा खजूरें तुम्हारी गोद में आ जाएंगी। यही हम कहते हैं अल्लाह के जो वली होते हैं उनके हाथों में ताकत किसकी आ जाती है? अल्लाह की आ जाती है। खुदाई ताकत उनके हाथों में आ जाती है। अगर वो हाथ एक खुश्क दरख्त को लग जाता है, साल नहीं, महीने नहीं, दिन नहीं, फौरन फल भी आ जाता है, ताज़ा पकी हुई खजूरें गोद में आ जाती हैं। ये कुरान का फैसला है। हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हो जाती है। आप फिर परेशान होती हैं कि अब मैं जब अपने इलाके में मैंने जाना है, लोग मुझे बातें करेंगे। अल्लाह पाक की तरफ से हुक्म होता है कि तुमने किसी को कोई जवाब नहीं देना, बस इस बच्चे की तरफ इशारा कर देना है, ये बच्चा खुद ही सबको जवाब दे देगा। तो मेरे भाइयों, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को लेकर आपकी वालिदा हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा वहाँ से जब अपने इलाके में आती हैं,
بستی کے لوگ باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، کہتے ہیں یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ، تمہارا باپ تو ایسا نہیں تھا، تمہاری ماں تو ایسی نہیں تھی، تم نے یہ کیا کیا، نکاح بھی نہیں ہوا، شور بھی نہیں تھا، تم بچہ لے کر آ گئی ہو۔ حضرت مریم سب کی باتیں سنتی رہی، پھر انہوں نے کسی کو کوئی جواب نہیں دیا، انہوں نے خاموش ہو کر لوگوں کو اشارہ کیا کہ جو بھی پوچھنا ہے اس بچے سے پوچھ لو، جو بھی پوچھنا ہے اس بچے سے پوچھ لو۔ جب انہوں نے کہا بچہ کیسے بولے گا، بچہ تو ابھی گود میں ہے، دودھ پیتا ہے، بچہ کیسے بولے گا؟ آپ نے فرمایا پوچھو تو صحیح نہ، پھر بول نہیں جائے گا۔ پھر جب انہوں نے پوچھا تو بچہ کہنے لگا قال انی عبد اللہ، 16واں سپارہ ہے میرے بھائیو، سورہ طٰہٰ ہے بلکہ سورہ مریم ہے، 16واں سپارہ ہے۔ قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ماں کا دودھ چھوڑتے ہیں اور لوگوں سے ہم کلام ہوتے ہیں، لوگوں سے گفتگو کرتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں لوگوں سن لو، انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب، اس نے مجھے کتاب عطا فرمائی ہے، وجعلنی نبیا، اس نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے، اور وجعلنی مبارکن، اس نے مجھے برکتوں والا بنا کر بھیجا ہے، اس نے مجھے نماز اور زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم دے کے بھیجا ہے۔ پھر وہ کہنے لگے لوگوں سن لو، وبرم بوالدتی، میرے رب نے مجھے اپنی ماں سے فرما برداری کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا، میرے رب نے مجھے متکبر نہیں بنایا، میرے رب نے مجھے بد نصیب نہیں بنایا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابھی دودھ پیتے بچے ہیں، وہ کہتے ہیں وَالسَّلَامُ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدتُّ وَيَوْمَ أَمُوتُ وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا، ابھی دودھ پیتے بچے ہیں، کہتے ہیں سلام ہو اس دن پر جس دن میں پیدا ہوا، جس دن میری وفات ہوگی، جس دن مجھے زندہ آسمانوں کی طرف اٹھایا جائے گا۔ یہ قرآن مجید کی آیت ہے میرے بھائیو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے یہ شان عطا فرمائی ہے۔ آپ کی جو ولادت ہے وہ اللہ پاک کی قدرت کی بہت ہی بڑی نشانی ہے۔ اچھا، اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس قدرت کی اس بڑی نشانی کو دیکھ کر لوگ اللہ پر ایمان لے آتے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ وہاں پر تو بے شمار لوگ اس کام کی وجہ سے گمراہ ہو گئے۔ یہودیوں نے سوالات کرنا شروع کر دیے، اعتراضات اٹھانا شروع کر دیے حضرت مریم کی ذات پر۔ یہودی بھی گمراہ ہو گئے، اور عیسائیوں نے کیا کیا؟ عیسائی کہنے لگے جی یہ تو اللہ کے بیٹے ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی یہ عجیب و غریب اور بڑی نشانی دیکھ کر وہ سارے اللہ پر ایمان لے آتے، لیکن وہ ایمان لانے کی بجائے الٹا گمراہ ہو گئے۔ اللہ پاک نے اس حقیقت کو قرآن مجید کے اندر بڑے ہی صاف لفظوں میں بیان فرما کر بڑی ہی آسانی سے سمجھا دیا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ان عیسیٰ مثل آدم، ان عیسیٰ مثل آدم، اللہ فرماتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی جو مثال ہے یہ آدم علیہ السلام کی طرح ہے۔ کس کی طرح ہے؟ آدم علیہ السلام کی طرح ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی مثال آدم علیہ السلام کی طرح ہے۔ اللہ فرماتا ہے آدم علیہ السلام کو میں نے مٹی سے پیدا فرمایا، میں نے حکم دیا ہو جا تو وہ ہو گئے۔ اللہ پاک یہ سمجھانا چاہتا تھا ان لوگوں کو، لوگوں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا کہتے ہو، اور ان کو خدا کا بیٹا کہنے والوں دیکھو تو صحیح، عیسیٰ علیہ السلام کو تو میں نے صرف باپ کے بغیر پیدا کیا ہے، آدم علیہ السلام کو تو میں نے ماں اور باپ دونوں کے بغیر ہی پیدا فرمایا ہے۔ دونوں کو اللہ نے کتنے پیارے انداز میں سمجھایا وہاں کے لوگوں کو، لیکن ان کو پھر بھی سمجھ نہیں آئی۔ جب اللہ نے فرمایا کہ جب وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، حضرت آدم علیہ السلام ماں کے بغیر باپ کے بغیر پیدا ہوئے، اللہ فرماتا ہے جب وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے کیسے ہو سکتے ہیں؟
یہ ہے قرآن مجید کے اندر بھی میرے بھائیوں اس چیز کو سمجھایا گیا ہے۔ آج کل ہمارے لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی چڑھا دیا گیا تھا۔ نہیں میرے بھائیوں، ہمارا دین اسلام ہمیں یہ بات بتاتا ہے کہ ان کو سولی پہ نہیں چڑھایا گیا، بلکہ ان کو زندہ آسمانوں کی طرف اٹھا لیا گیا ہے۔ ابھی بھی وہ زندہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، یہ ہمارا ایمان ہے، یہ عقیدہ ہے، اور قرب قیامت انہوں نے تشریف لانا ہے۔ جب وہ تشریف لائیں گے ملک شام کے اندر، ملک شام کی جامع مسجد کی جو دمشق کی جو جامع مسجد ہے، اس کے مشرقی کنارے پر فجر کی نماز کے وقت آپ نے نازل ہونا ہے، اور فجر کی نماز کی اقامت بھی ہو چکی ہوگی۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصلی پر کھڑے ہوں گے امامت کے لیے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہو جائے گا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی کے پیچھے نماز فجر ادا فرمائیں گے، اور پھر کریں گے کیا؟ پھر سرکار کے دین کے جھنڈے کو بلند فرمائیں گے۔